क्या आपने कभी किसी ऐसे बच्चे को देखा है जिसका शौक सिर्फ और सिर्फ जहर यानी कि पॉइजन के हवाले से पढ़ना हो? वो हर वक्त मुख्तलिफ जहरों के बारे में सोचता है, उनके बारे में पढ़ता है और फिर अपने घर वालों और करीबी दोस्तों पर तजर्बात करना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से लोग बीमार भी होते हैं और 3 लोग, जिनमें से उसकी सौतेली माँ भी शामिल है, वो जान की बाजी हार जाते हैं। वो ऐसा क्यों करता है, आपको आज की इस वीडियो में बताते हैं। इस लड़के की उम्र 14 साल है और उसका नाम ग्राहम है। वो घर में, स्कूल में, लैब में, जिधर भी जाता है सिर्फ और सिर्फ पॉइजन के हवाले से ही पढ़ता है। यानी आप समझिए कि उसका उठना, बैठना, सोना, जागना, हर वक्त उसका महवर पॉइजन के बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठी करना था। आपको ग्राहम की हरकतों के बारे में सुन के अजीब सा लग रहा होगा। हाँ, वो ऐसा ही था। वो एक दिन फैसला करता है कि उसने काफी सारा नॉलेज हासिल कर लिया है, अब इसको अमली शक्ल भी देनी चाहिए। तो प्लान बनाता है कि किस तरीके से वो अपने इरादे को अमली शक्ल दे सकता है। और एक दिन वो एक करीबी केमिस्ट के दुकान पे जाता है और वहां पे जाके उसको यकीन दिलाता है कि उसकी उम्र 17 साल है, यानी वो हर तरीके से केमिकल्स खरीदने के हवाले से अहल है। केमिस्ट शॉप का ओनर उसको थोड़ा सा शक की निगाह से देखता है, लेकिन जो कि ग्राहम बहुत तेज था, वो उसको कायल कर लेता है कि वो कम उम्र नहीं है और कानूनी तौर पे वो ये अशिया खरीद सकता है। ग्राहम उसको मुतमइन करने के लिए बताता है कि उसको ये सारे केमिकल्स स्कूल की एक असाइनमेंट के हवाले से चाहिए, इसलिए वो उसके दुकान पे आया है। इसके बाद शॉप ओनर मुतमिन होने के बाद जो केमिकल्स ग्राहम ने डिमांड किए थे वो उसको दे देता है। ये तमाम पॉइजन हासिल करने के बाद अब ग्राहम बहुत खुश था, क्योंकि वो सोचता कि अब तमाम प्लान्स को अमली शक्ल देने का वक्त आ गया है और अब से वो लोगों को जहरीली अशिया देना शुरू कर देगा। वो सबसे पहले तजर्बा अपने स्कूल फेलो पर करता है और उसको पॉइजन मिक्स्ड कुकीज दे देता है। इसके बाद ग्राहम अपनी फैमिली को भी जहर देना शुरू कर देता है और उनके खाने पीने की अशिया में इस तरीके से मिलावट करता है कि किसी को भी मालूम नहीं हो सकता। इसकी वजह से उसके घर वाले बीमार पड़ना शुरू हो जाते हैं, यानी किसी के पेट में दर्द होता है तो किसी को कै आना शुरू हो जाती है। लेकिन इन तमाम हालात में ग्राहम को बहुत मजा आ रहा था, क्योंकि उसने अपने नॉलेज को अमली शक्ल दे दी थी। हालांकि वो गैर कानूनी काम कर रहा था और गलत रास्ते पर चल चुका था। वो इतना चालाक था कि कभी खुद को भी थोड़ा सा जहर आलूद खाना दे देता था। ये ऐसा सिर्फ इसलिए कर रहा था कि उसकी फैमिली को उस पर किसी भी किस्म का कोई शक ना हो, फैमिली ये समझे कि तमाम ही घर वाले बीमारी से महफूज नहीं हैं। यही वो तरीका था जिसके जरिए ग्राहम खुद को महफूज रख सकता था और उसने ऐसा किया। ग्राहम के खानदान में सिर्फ एक ही शख्स ऐसा था जो उसके जहर आलूद खाने से बचा हुआ था और वो थी ग्राहम की सिस्टर। उसके बाद जाने की वजह सिर्फ ये थी कि वो घर से खाना नहीं खाती थी, बल्कि वो अक्सर अपने बॉयफ्रेंड के घर से खाना खाती थी। इसलिए अब तक वो ग्राहम के करतूतों से महफूज थी, जबकि उसके फैमिली के बाकी लोग, उसका वालिद, उसकी सौतेली माँ, वो महफूज नहीं थे। लेकिन ग्राहम अपनी बहन को छोड़ने वाला कहाँ था। एक दिन वो मौका पाकर अपनी बहन की चाय में बेलाडोना नाम का प्लांट जो जहर आलू था वो इसमें मिलाने में कामयाब हो जाता है और उसकी बहन जब वो चाय पीती है उसकी हालत भी खराब हो जाती है, उसके भी पेट में दर्द शुरू हो जाता है। ग्राहम की सिस्टर की हालत देखते हुए उसके घर वाले उसको फौरी तौर पे हॉस्पिटल लेके जाते हैं, जहाँ पर डॉक्टर्स उनको बताते हैं कि इसको जहर दिया गया है। इस पर ग्राहम के वालिद और उसके सिस्टर को शक गुजरता है कि उनके खाने पीने में ग्राहम कुछ मिला रहा है, जिसकी वजह से खानदान वाले बीमार हो रहे हैं। लेकिन अभी तक उनके हाथ में किसी भी किस्म का कोई सबूत नहीं था जिसकी वजह से वो ग्राहम को मरूद इल्जाम ठहरा सकते। लेकिन फिर ग्राहम का वालिद और उसकी सिस्टर सोचते हैं कि हो सकता है कि हादसाती तौर पर ग्राहम ने अपनी बहन को कोई जहर आलूद चीज दे दी हो। लेकिन ये तो अजीब बात हुई ना कि कोई गैर इरादी तौर पे किसी को जहर आलूद चीज किस तरीके से दे सकता है। अगर उसके इल्म में ये ना हो कि उसके खाने पीने की अशिया में कोई जहर आलूद कीड़ा मकोड़ा कोई चीज गिर गई है, छिपकली या कुछ और, फिर तो समझ में आता है। लेकिन ग्राहम तो खुद जहर दे रहा था, इसलिए गैर इरादी तौर पे जहर देना तो समझ में नहीं आ रहा था। बेलाडोना नाम का जो प्लांट था उसने खुद इसमें मिक्स किया था, लेकिन अभी तक इसके घर वालों को इस बारे में कुछ भी इल्म नहीं था कि ग्राहम क्या कर रहा है और उसका नॉलेज पॉइजन के हवाले से किस लेवल का है। फिर एक दिन ग्राहम की सौतेली माँ वो भी बीमार हो जाती है और उसको हॉस्पिटल ले जाया जाता है। ग्राहम चूंकि अपनी सौतेली माँ को काफी महीनों से जहर दे रहा था, उसकी हालत की वजह से उसको अस्पताल ले जाना पड़ा और उसकी उसी रात अस्पताल में मौत वाक़या हो जाती है। ग्राहम की सौतेली माँ की हलाकत के बावजूद डॉक्टर्स को कतई तौर पर शक नहीं होता कि उसको जहर दिया गया था, बल्कि वो ये सब समझते हैं कि कुछ अर्सा पहले एक बद हादसा में जो उसको चोटें आई थी उसकी वजह से वो बीमार पड़ी और 60 साल की उम्र में उसका हॉस्पिटल में इंतकाल हो गया। सौतेली की माँ की मौत के बाद ग्राहम अपने गैर कानूनी कामों को बंद नहीं करता और वो अपने वालिद को जहर देता रहता है। इस जहर की वजह से उसके वालिद की भी हालत बहुत खराब हो जाती है, उसे भी हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाता है।
جب اس کا والد ہاسپٹل میں تھا تو اس وقت کچھ لوگوں کو گراہم پر شک گزرتا ہے. وہ سوچتے ہیں کہ اس کی حرکتیں ٹھیک نہیں ہیں, جو اس کی فیملی والے اکثر بیمار ہو رہے ہیں. ان شک کرنے والے افراد میں خصوصی طور پر اس کا سائنس ٹیچر بھی شامل ہوتا ہے, کیونکہ استاد کو ایک ایک بچے کی حرکتوں اور عادات کے بارے میں پتا ہوتا ہے. اس لیے اس کا استاد فوری طور پہ گراہم کے اسکول جو کلاس میں ڈیسک تھا وہاں پہ جاتا ہے, اور وہ جان کے حیران رہ جاتا ہے کہ اس کے ڈیسک کے اندر پوائزن کے حوالے سے انفارمیشن موجود تھی اور کچھ کیمیکلز بھی پڑے ہوئے تھے. وہ ٹیچر ان تمام اشیاء کو دیکھنے کے بعد معاملہ فوری طور پہ اسکول کے ہیڈ ماسٹر کے نوٹس میں لاتا ہے, تاکہ مزید کسی بھی قسم کے نقصان سے بچا جا سکے اور گراہم کو راہ راست پہ لایا جا سکے. کیونکہ اگر گراہم کو ایسے ہی کھلا چھوڑ دیا جاتا تو یہ ممکن تھا کہ وہ ابھی تک تو ایک دو لوگوں کو زہر دے رہا تھا, وہ کنکلا ہو سکتا ہے وہ کوئی بڑا کام کرے, مین واٹر سپلائی یا کوئی ایسی چیز اس میں زہر ملا دے جہاں بہت سارے لوگ مستفید ہو رہے ہوں. اسکول ہیڈ ماسٹر معاملے کو فوری طور پر گراہم کے فیملی ڈاکٹر کے نوٹس میں دیتا ہے, اور یہ دونوں یعنی کہ ہیڈ ماسٹر اور ڈاکٹر اس بات کا فیصلہ کرتے ہیں کہ یہ سارا معاملہ پولیس کے آگے رکھا جانا چاہیے, تاکہ گراہم کو فوری قابو کر کے مزید نقصانات سے بچا جائے. پولیس علم میں آنے کے بعد فوری طور پر گراہم کو حراست میں لے لیتی ہے, اور دوران تفتیش گراہم بتاتا ہے کہ اس نے اپنے والد, بہن اور کلاس میٹ کو زہر دیا تھا. تو تفتیش کو دوران اپنی سوتیلی ماں کو دیے جانے والے زہر کے حوالے سے چپ رہتا ہے. اس معاملے میں وہ کوئی بات نہیں کرتا. ان تمام حقائق کی روشنی میں پولیس سمجھ جاتی ہے کہ گراہم کو علاج کی ضرورت ہے, اور اس لیے پولیس اس کو نفسیاتی علاج کے لیے ایک سائکیٹرک سینٹر بھجوا دیتی ہے. نفسیاتی علاج کے لیے اس سینٹر میں بھجوایا جانے والا گراہم وہ پہلا کم عمر مریض تھا, یعنی اس سے پہلے اس عمر کا کوئی بھی مریض اس ادارے میں علاج معالجے کے لیے کبھی بھی نہیں آیا تھا. ان سب کو ایسے لگ رہا تھا یعنی کہ اس کے استاد, ڈاکٹرز, فیملی اور پولیس والوں کو کہ اب گراہم سدھر جائے گا, لیکن وہ سدھرنے والا کہاں تھا. وہ تو کئی سال سے زہروں کے حوالے سے انفارمیشن اکٹھی کر رہا تھا, اور پھر اس نے اس کو عملی جامہ بھی پہنایا. آپ کو گراہم کی مزید ہوش اڑا دینے والی وارداتوں کے حوالے سے بتاتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. وہ اتنا چالاک تھا کہ اس نے سینٹر میں جا کر بھی اس نے وہاں کے سٹاف اور وہاں پر داخل مریضوں کو بھی زہر آلود کھانے پینے کی اشیاء دینا شروع کر دی, جس کی وجہ سے وہ لوگ بھی بیمار پڑنا شروع ہو گئے. اس نے اپنے روم میٹ کو بھی زہر آلود کھانا دیا, جس کی وجہ سے اس کی حالت اتنی خراب ہو گئی کہ اس کو علاج کے لیے ہاسپٹل شفٹ کرنا پڑا. گراہم کو اس سینٹر میں کئی ماہ گزر جاتے ہیں, اور اب وہ فیصلہ کرتا ہے کہ وہ یہاں پر کسی صورت نہیں رہے گا. جیسے کہ آپ کو پہلے بتایا کہ وہ اپنی باتیں چھپانے اور لوگوں کو قائل کرنے کے حوالے سے کافی تیز تھا, تو یہاں پر بھی وہ ایسا ہی کرتا ہے. وہ انٹرویو لینے والے سینٹر کے ایک آفیشیل کو اس بات کا یقین دلا دیتا ہے کہ اس کو اب زہروں میں کسی بھی قسم کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے, یعنی نہ وہ ان میں کوئی دلچسپی رکھتا ہے, نہ ان بارے سوچتا ہے, نہ ہی اس کے بارے میں وہ پڑھتا ہے. گراہم کا یہ فارمولہ کام کر جاتا ہے, اور وہ آفیسر کو مطمئن کر لیتا ہے, جس کے بعد گراہم کو وہاں سے ڈسچارج کرنے کے حوالے سے آرڈرز جاری کر دیے جاتے ہیں, یا آپ سمجھیں کہ اس کو ریلیز کرنے کے حوالے سے آرڈرز جاری کر دیے جاتے ہیں. اس سینٹر میں گراہم نے 8 سال گزارے, اور اب وہ 23 سال کا ایک آزاد شخص تھا. وہ کہتے ہیں نا کہ چور چوری سے جائے, ہیرا پھیری سے نہ جائے, اور گراہم اس کی زندہ اور جیتی جاگتی مثال تھا. وہ جیسے ہی اس نفسیاتی سینٹر سے باہر آتا ہے, وہ ایک ہاسٹل میں رہنا شروع کر دیتا ہے, اور وہیں پہ وہ رہنے والوں کو زہر آلود اشیاء دینا شروع کر دیتا ہے, جس سے وہ لوگ بھی بیمار پڑنا شروع ہو جاتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک فوٹوگرافی کے فرم میں بھی کام کرتا ہے. یہ فرم مختلف آئٹم مہیا کرتی ہے. وہ اس فرم میں بھی اپنے کولیگز کی چائے, کافی اور دیگر مشروبات اور کھانے پینے کی اشیاء کو اسپائک کرنا یعنی کہ زہر آلود کرنا شروع کر دیتا ہے. وہ یہاں تک نہیں رہتا بلکہ وہ اپنے مینیجر کے کھانے میں بھی زہر ملا دیتا ہے, جس کی وجہ سے وہاں پہ ملازمین اور مینیجر سب بیمار پڑنا شروع ہو جاتے ہیں. گراہم کی طرف سے دی جانے والے زہر کی وجہ سے اس فوٹوگرافی سپلائی بزنس کا مینیجر ہلاک ہو جاتا ہے. اس کے بعد ایک اور کو ورکر جس کو گراہم نے زہر دیا تھا, اس کو بھی ہاسپٹل لے جایا جاتا ہے, اور وہ بھی 2 ہفتوں کے علاج معالجہ کے بعد موت کی وادی میں چلا جاتا ہے. اس کو ورکر کی ہلاکت کی وجہ سے ڈاکٹرز کو شک ہوتا ہے کہ اس کو کوئی زہر آلود چیز دی گئی تھی, جبکہ دوسری طرف فوٹوگرافی فرم والے جو ورکرز ہیں وہ بھی اس بات پر گفتگو شنید شروع کر دیتے ہیں کہ کیوں اچانک سارے لوگ بیمار پڑنا شروع ہو گئے ہیں. وہ سوچ میں پڑے رہتے ہیں. گفتگو شنید کے بعد وہ اس بات کا فیصلہ کرتے ہیں کہ کمپنی کے میڈیکل آفیسر یعنی ڈاکٹر کو بلوایا جائے, اور اس کو اس تمام صورتحال پر آگاہ کیا جائے کہ سٹاف کے لوگ اچانک کیوں بیمار پڑ رہے ہیں, اس کی وجہ تلاش کریں. جب ڈاکٹر سٹاف کے لوگوں کے پاس آتا ہے, ان کو ایگزامینیشن کرتا ہے, ان کے ساتھ بات چیت کرتا ہے, تو وہ ان کو بتاتا ہے کہ ان کو کسی بھی قسم کا کوئی زہر نہیں دیا گیا. بجائے اس کے کہ میڈیکل آفیسر یا ڈاکٹر کی باتوں کا کوئی اور سٹاف ممبر جواب دیتا, گراہم فوری طور پہ بول پڑتا ہے کہ ان سب کو زہر ہی دیا گیا ہے, اب ان کی علامات تو چیک کریں. یعنی وہ اپنی طرف سے تمام سٹاف ممبرز کی نمائندگی کر رہا تھا,
اور وہ بھی بڑھ چڑھ کے اپنی اس بحث کی وجہ سے گراہم شک کے دائرے میں آ جاتا ہے اور میڈیکل آفیسر سوچتا ہے کہ گراہم کو پوائزنز کے حوالے سے بہت زیادہ نالج ہے. یہ سارا معاملہ اپنی مینجمنٹ کے نوٹس میں دیتا ہے اور مینجمنٹ فوری طور پر پولیس سے رابطہ کرتی ہے. پولیس گراہم کو حراست میں لینے کے بجائے فوری طور پہ اس کے گھر پر چھاپا مارتی ہے اور اس کے گھر کی تلاشی لیتی ہے. تلاشی کے دوران پولیس کو وہاں پر کئی طرح کے پوائزنز ملتے ہیں اور وہاں پر ایک ڈائری بھی ملتی ہے جس میں گراہم کے جرائم کی تمام تفصیلات درج تھیں. یعنی کہ اب کوئی شک نہیں رہا کہ گراہم ہی وہ شخص تھا جو فوٹوگرافی فرم کے لوگوں کو زہر دے رہا تھا اور تمام جو لوگ تھے جو جان سے گئے یعنی مینیجر، کو ورکر اور اس کی سلیمہ، اس کو گراہم نے ہی زہر دیا تھا. ان ثبوتوں کی روشنی میں پولیس گراہم کو گرفتار کر لیتی ہے اور ٹرائل کے بعد عدالت اس کو عمر قید کی سزا کا حکم دیتی ہے. یعنی ایک سنکی، ایک ذہنی بیمار شخص بجائے اس کے کہ اپنے دماغ اور صلاحیتوں کا پازیٹیو استعمال کرتا، اس نے نیگیٹو استعمال کیا. کئی لوگوں کو بیمار کیا اور 3 لوگوں کو اس جہاں سے رخصت کیا. ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ نیگیٹو ایلیمنٹس یا نیگیٹو چیزوں کی طرف جانے کی بجائے پازیٹیو چیزوں کو اڈاپٹ کریں. اس سے انسانیت کا بھی فائدہ ہے اور ہم خود بھی مطمئن رہتے ہیں.